ہم شاہنامہ اسلام کے اسی موڑ پر چلتے ہیں کہ جہاں ابو سفیان مدینے کے راہب ابو عامر کے ساتھ مل کر ساس پاس کر رہا ہے. مہیا ہو چکا مکے میں جب سما لڑائی کا کیا ایلا ابو سفیان چپکے سے چڑھائی کا. ابو سفیان کی نیت تھی اچانک حملہ کرنے کی, لہذا صحیح کی پرتیک رستوں سے گزرنے کی. یہ لشکر جس طرح عمدہ, یہ طوفان جس طرح آیا, وقتے آ کے یہ تاریخ بادل جس طرح چھایا. رسول اللہ نے جس رنگ سے اس کی خبر پائی, مدینے کی حفاظت جس طرح حضرت نے فرمائی, مکمل اور مفصل روئے داد مجلس شورا ہوا مسجد میں جیسے انعقاد مجلس شورا. صحابہ کو رسول اللہ کا مسجد میں بلوانا, حق آزادی آرا انہیں تفویض فرمانا, بشر کی کثرت و قلت کا وحدت آشنا ہونا, خدا والوں کو جوہر خود شناسی کا عطا ہونا, تدبر آزمودہ کار اصحاب کبائر کا, مگر بازو کے بل پر ناز ملت کے صغائر کا, جواسا اہل ایما کے دلائل بہر قربانی, ہجوم کثرت آرا برائے جنگ میدانی, نبرد قلعہ بندی نقطہ فرمانے رسالت کا, مدینے سے نکلنے پر مگر اصرار کثرت کا, وہ عامر کی طرف سے احترام کثرت آرا, نبی کا فیصلہ آخر بنانے کثرت آرا, نفاق آماد گاہ کا بھی شریک مشورت ہونا, وہ ان کا درد ملت سے مگر مچھ کی طرح رونا, لباس جنگ میں محبوب داور کا نظر آنا, جلال غیرت خورشید خاور کا نظر آنا, ندامت جنگ میدانی کی خواہش کرنے والوں کی, وہ ان کی عاجزی وہ صورتیں ان کے ملالوں کی, مگر انکار کرنا آپ کا فسط عظیمت سے, ادائے فرد ٹھہرانا فضول فتح و حسینت سے, مدینے کی فصیلوں سے نکلنا اہل ایما کا, کھلے میدان میں شباش ہونا فوج یزدا کا, نفاق انگیز جمعیت کی لشکر میں شمولیت, مسلمانوں کے ساتھ ابن ابی اور اس کی ذریت, قریشی فوج کی تیاریاں شب کے اندھیرے میں, نشست افسران جنگ ابو سفیان کے ڈیرے میں, ہوئے اس رات میں جس سے جگا لشکر خیام آرا, گزارش ہو چکا ہے پیش پر یہ ماجرا سارا, مگر اس مرحلے پر اور بھی کچھ عرض کرنا ہے, یہ گھاٹی سخت ہے لیکن مجھے اس سے گزرنا ہے, بیاں اس رات میں کچھ تیرا بختوں کا ضروری ہے, بغیر ان کے حکایت فوج باطل کی ادھوری ہے, مدینے کا بھی ایک غدار تھا فوج قریشی میں, یہ واقف کار وقف کار تھا فوج قریشی میں, لباس راہبیت جاہلوں کا دل لبھاتا ہے, بسا اوقات شیطان بھی اسی چولے میں آتا ہے, بہت ایسے رنگے سیار تھے اسلام سے پہلے کہ جن کا نام پجتا تھا خدا کے نام سے پہلے, انہی میں تھا ابو عامر بھی ایک تلبیس کا پیکر, نظر آتا تھا ظاہر میں مگر تقدیس کا پیکر, پہن رکھا تھا اس مردک میں جامع راہبیت کا, مگر شیطان تھا دراصل رہبر اس کی نیت کا, عداوت خاندان اوس و خزرج کی بڑھاتا تھا, انہیں کٹوا کے باہم فائدہ یہ خود اٹھاتا تھا, فریبی حاسد و بدتینت و غدار بدنیت, مگر اسلام سے پہلے کی تھی محبوب شخصیت, مگر جب آ گیا اللہ کا پیغام یسرب میں, لگا جب پھیلنے چاروں طرف اسلام یسرب میں, لیا جانے لگا سچے خدا کا نام یسرب میں, تو اس کا سحر باطل ہو گیا ناکام یسرب میں, پیغمبر بھی خدا کے فضل سے تشریف لے آیا, طلوع صبح صادق میں رخ ہستی کو چمکایا, ہوئی نور خدا کی روشنی جسدم مدینے میں, قدورت نے بنایا آشیاں راہب کے سینے میں, ملا جب درست انسانوں کو اسلامی اخوت کا, تلسم عام توڑا حق میں شیطانوں کی قوت کا, یہ سمجھا اب فریب راہبیت چل نہیں سکتا, چراغ کذب وقت صبح صادق چل نہیں سکتا, کھلی انصار یسرت پر ابو عامر کی غداری, تو کی اس نے مدینے سے نکل چلنے کی تیاری, نیا فتنہ نئے فتنے جگانے کے لیے جاگا, اندھیری رات میں اندھا مدینے سے نکل بھاگا, مذاق جنگ جوئی صلح میں بدلا ہوا پایا, تو اپنے چیلے چانٹے لے کے مکے میں چلا آیا, نظر آیا کہ مکہ ہے مخالف اہل ایما کا,
علاوہ اس کے مرکز بھی ہیں مالو ساز و ساما کا قریش آمادہ ہیں اسلام کو ناکام کرنے پر رسول اللہ کو وقف غم و آلام کرنے پر شکست بدر سے ہے بے طرح رنج و ملال ان کو نظر آتا ہے جاتا جاہلیت کا جلال ان کو ابو عامر نے اس بھڑکی ہوئی کو اور بھڑکایا مدینے پر بڑھا لشکر تجھے بھی اس کے ساتھ آیا ابو سفیان کو تھی معلوم استاد مزاج اس کی پرانے کوڑ میں تھی کار آمد آج خاج اس کی اگرچہ یہ بھی اس راہب کو بدنیت سمجھتا تھا مگر آخر بڑے رتبے کی شخصیت سمجھتا تھا ابو سفیان نے چاہا آزمایا چاہیے اس کو یہ اچھا وقت ہے الو بنایا چاہیے اس کو نکالا چاہیے کچھ کام اس ناخواندہ نغمہ سے کرے گا یہ الگ انصار کو فوج مسلمہ سے اگر یہ چال چل جائے تو سارا کام آسان ہے پڑی جب پھوٹ پھر انسان کا قتل عام آسان ہے دوبارہ نصف شب کے بعد جاسوسوں کے گھیرے میں ابو سفیان نے راہب کو بلایا اپنے ڈیرے میں وہ آیا مسکرایا آنکھ جھپکائی اشارت کی جھکے دونوں کے ابرو دل لیا چمکی شرارت کی دل حاسد میں جوش بغض کی گرمی بڑھانے کو بھرا ساغر ابو سفیان نے زاہد کے پلانے کو لیا ساقی نے جس دم نام رندوں کی جوانی کا چڑھایا جام زاہد نے شرابے اور روانی کا سواری گانٹ لی نشے نے بے ایمان کے اوپر چڑھا ایک اور بھی شیطان اس شیطان کے اوپر ابو سفیان نے دیکھا اب یہ غرقے جوش بادہ ہے تو پوچھا مشفقن فرمائیے بادہ ہے تمنا جس کی مدت سے تھی وہ ہنگام آ پہنچا تمہارا سید